محترم خواتین و حضرات، کرونا کے حوالے سے ایک ماہر نفسیات کے مشورے آپ سے شیئر کرتے ہیں جو کہ آج کل کی محدود زندگی میں نہایت اہمیت کے حامل ہیں، اور اس پر عمل پیرا ہو کر ہم بہت سی ذہنی پریشانیوں اور دباؤ سے بچ سکتے ہیں۔ مشورہ نمبر 1، اپنے آپ کو کرونا وائرس کی خبروں سے دور رکھیے۔ اس مرض کے بارے میں آپ کو جتنا جاننا تھا آپ جان چکے ہیں۔ مشورہ نمبر 2، اس مرض سے مرنے والوں کی تعداد جاننے کی کوشش نہ کریں۔ یہ کرکٹ میچ نہیں ہے کہ سکور جاننا ضروری ہو۔ مرنے والوں کی تعداد دوسروں سے شیئر مت کیجیے، دوسروں کا دل اور دماغ کمزور ہو سکتا ہے، وہ ایسی خبریں سن کر بیمار پڑ سکتے ہیں۔ مشورہ نمبر 3، انٹرنیٹ پر ڈھونڈ ڈھونڈ کر کرونا کے بارے میں جاننے کی کوشش نہ کریں، اس سے آپ کے دماغی طور پر کمزور ہونے کا خدشہ ہے۔ مشورہ نمبر 4، ہمیشہ کرونا کے بارے میں سوچتے رہنے سے آپ ڈپریشن یا نروس بریک ڈاؤن کا شکار ہو سکتے ہیں۔ مشورہ نمبر 5، قرآن مجید، دینی تعلیم یا پسندیدہ کتابیں پڑھ کر وقت گزاریے، اور بیوی بچوں کے ساتھ زیادہ سے زیادہ وقت صرف کریں۔ بے فکر رہنے کی کوشش کریں، اس سے آپ کی قوت مدافعت میں اضافہ ہوگا جو ابھی بہت ضروری ہے۔ مشورہ نمبر 6، واٹس ایپ اور فیس بک کی خبروں پر تصدیق کیے بغیر بھروسہ نہ کریں۔ مشورہ نمبر 7، خدا کی رحمت پر بھروسہ کریں، اور یہ یقین رکھیں کہ جس طرح ہر بلا ایک دن ٹل جاتی ہے، یہ بلا بھی ٹل جائے گی انشاءاللہ۔ دس میسج از پاورڈ بائی